ब्रिगेडियर अब्दुर्रहमान सिद्दीकी, छम्प दी रानी। हम सब ऑफिसर मेस में, जिसे जमीन खोदकर एक मोर्चे की तर्ज पर बनाया गया था, आराम से बैठे गप लड़ा रहे थे। दिन भर पहाड़ियों और वादियों में जीप के थका देने वाले सफ़र के बाद मेस की फ़िज़ा में ख़ास किस्म की सुकून बख्श हरारत थी। मैं पहली बार इस बटालियन में तब आया था जब वो छम के इलाके में बरक़रफ़्तारी से आगे बढ़ रही थी। इस वक्त से मेरी मुराद 3 सितंबर की शाम है। तोपखाने के कमांडर ने, एक जवान मेजर थे, बड़े लाड से मूँछों को ताव दिया और मुझसे पूछा, कहिए आपकी छम दी रानी से भी मुलाकात हुई कि नहीं? इस नागहानी सवाल की कोई तुक मेरी समझ में ना आई, मगर मैंने दिल रखने की खातिर जवाब दिया, नहीं साहब, बदकिस्मती से अभी तक तो नहीं हुई, और अगर कोई मुज़ायका ना हो तो अभी चलकर मुलाकात कर ली जाए। जवाब मिला, ज़रा सुबह तक सब्र कीजिए, मैं खुद आपको इसके पास ले चलूँगा, आप ज़रूर मिलिए इससे, इतनी प्यारी और लाडली है वो। इसके बावजूद गज़ब की निशानाबाज और कताला, वो जानती है कि अब वो ऐसे लोगों के हाथों में है जो कदरशनास हैं। इसरार कुछ और गहरा हो गया, ताहम मैंने अपनी ज़ाहिरी बेपरवाही में फ़र्क ना आने दिया। तोपखाने का कमांडर हस्ब मामूल चौपाल और खुश नज़र आ रहा था, और मिजाज का जो ख़ास किस्म का मिजाज सिपाहियों में होता है, वो इसमें बदरजा अदम मौजूद था। इसकी तरोताज़गी में मुतल्लिक फ़र्क ना आया था, और ऐसा लगता था जैसे जंग के शदाइद का इस पर ज़रा भी असर नहीं हुआ। इसका दमकता हुआ चेहरा पहले से ज़्यादा भरा भरा मालूम हो रहा था। मैंने कहा, नज़र आता है कि जंग तुम्हें बड़ी रास आई। मैं तो समझा था कि अब तक तुम्हारा रंग रूप फीका पड़ चुका और आंखों के गिर्द झरियों का जाल बिछा होगा, लेकिन तुम्हें देखकर यूँ महसूस होता है जैसे अभी अभी छुट्टी से वापस आए हो। इसने जवाब दिया, आपकी बात ज़्यादा गलत नहीं, ऐसे मज़े के दिन ज़िंदगी में पहले ना आए थे। हर जगह हमने दुश्मन के पाँव उखाड़ दिए, हमारी तोपों ने दुश्मन का जीना दोबर कर दिया। ऐसे ताक ताक कर गोले बरसाए कि हरीफ के छक्के छूट गए। अल्लाह का फजल जो शामिल हाल था। कुछ देर खामोशी छाई रही। मटियाली दीवारों वाले इस ज़मीन दोज मेस में खाने की सफरी मेज़ पर सफ़ेद दस्तरखान बिछा था। एक तरफ एक और मेज़ और तपाई पर हाथ धोने के लिए गर्म पानी से भरा जग और तश्त रखा था। रात के खाने का वक्त हो चुका और हम सब बटालियन कमांडर के आने का इंतज़ार कर रहे थे, जो मायना करने गए हुए थे और आया भी चाहते थे। हमारे अलावा कोई 6 अफसर चाको चौबंद नज़र आ रहे थे। ऐसा लगता था कि चुस्ती उनमें कूट कर भरी हुई है। नौजवान एडजुटेंट इंतहाई तबाक से मेरी खातर मदारत और मुझे हर तरह का आराम बहम पहुँचाने की सही कर रहा था। इतने में कमांडिंग अफसर मेस में दाखिल हुए और हम सब इनका खैर मकदम करने के लिए खड़े हो गए। अखा, ये आप हैं, इन्होंने मुझसे मुसाफा करते हुए कहा। आपको दोबारा यहाँ देखकर खुशी हुई। आप ज़रा देर से आए, खैर देर आए दुरुस्त आए। पिछली बार आपके जाने के बाद यहाँ खासी गर्मा गर्मी रही। उम्मीद है इधर आपके आराम का माकूल बंदोबस्त कर दिया गया होगा। जी हाँ, एडजुटेंट ने तो मेरा इतना ख्याल रखा है जैसे मैं सचमुच कोई बहुत अहम शख्सियत हूँ। अरे मियाँ, जहाँ तक इस बटालियन का ताल्लुक है, तुम अपने आप को अहम शख्सियत ही समझो। भाई, इन्होंने अपनी माशूका छम्प दी रानी का भी तुमसे जिक्र किया। कमांडिंग अफसर ने तोपखाने के कमांडर की तरफ देखते हुए कहा। जी हाँ जनाब, इन्होंने ये वादा भी कर लिया है कि कल सुबह उठते ही मुझे इसके पास ले चलेंगे। ये तो बहुत अच्छा हुआ कि इन्होंने वादा कर लिया। इन्हें तो हर वक्त इसी की धुन रहती है। हम सब को
کمانڈر ان چیف کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ انہوں نے چھم دی رانی ہمارے حوالے کر دی۔ ایک پیالی چائے ہو جائے۔ ایڈجوٹنٹ پہلے بھی مجھے چائے کی 2 پیالیاں پلا چکا تھا، لیکن انکار کا سوال ہی پیدا نہ ہوتا تھا۔ چائے نوشی کے دوران کمانڈنگ آفیسر نے مجھ سے بیرونی دنیا کی خیر خبر دریافت کی۔ میں نے جواب دیا، فی الحال تو خبروں کا مرکز یہ جگہ ہے جہاں میں بیٹھا ہوں۔ خبروں کے لیے ساری قوم کی نظریں آپ لوگوں پر جمی ہوئی ہیں۔ جہاں تک خبروں کا تعلق ہے، ہم لوگوں کے پاس جو محاذ سے دور امن چین سے اپنے اپنے گھر بیٹھے ہیں، بھلا کیا رکھا ہے؟ سی او منکسر انداز میں مسکرائے۔ وہ 40 برس کے ہونے والے تھے، لیکن اپنی عمر سے کہیں زیادہ پختہ کار نظر آتے۔ کہنے لگے، ہم تو اپنا فرض پورا کر رہے ہیں، اصل میں تو خبریں آپ ہی لوگ تیار کرتے ہیں۔ میں تو آپ سب لوگوں سے خفا ہوں۔ توپ خانے کے کمانڈر نے گفتگو میں دخل دیتے ہوئے مجھ سے کہا، ایسا معلوم ہوتا ہے آپ لوگوں نے عوام سے بالکل ہی رابطہ قائم نہیں رکھا۔ خیریت تو ہے، آخر ہوا کیا؟ میرے پیشے کے نمائندوں سے آپ کیوں روٹھے ہوئے ہیں؟ ارے آپ اتنا بھی نہیں سمجھ سکتے، اس نے کہا، اور میں حیران پریشان رہ گیا۔ یہ ایک اور معمہ تھا۔ میں فوری طور پر اس کا کوئی حل تلاش نہ کر سکا اور یوں ہی مسکرا کر رہ گیا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں انہیں کیا رنجش ہے۔ سی او نے میری الجھن بھاپ کر کہا، بھائی آپ نے نور جہاں کا وہ گانا سنا ہی ہوگا، کیا بھلے سے بول ہے اس کے؟ ہاں وہی جس کے آخر میں آتا ہے، کرنیل نی جرنیل نی۔ انہیں اس کا بڑا رنج ہے کہ اس گیت میں میجر کا سرے سے ذکر ہی نہیں، بات بس جرنیل اور کرنیل ہی پر ختم ہو کر رہ گئی۔ میں نے ان سے لاکھ کہا کہ بھائی میجر کیا، ذاتی تو بریگیڈیئر کے ساتھ بھی ہوئی ہے، لیکن بھلا اتنی سی بات سے ان کو کہاں اطمینان ہوتا۔ سی او کی باتیں سن کر سب ہنسنے لگے۔ جناب کیا یہ حقیقت نہیں؟ توپ خانے کے کمانڈر نے پوچھا، کیا آپ اس سے انکار کر سکتے ہیں کہ یہ نہایت سنگین فضو گزاشت ہے؟ انتہائی سنگین، بلکہ ضرورت سے زیادہ سنگین ہے۔ زبردست کیکوں کے ایک اور طوفان میں سی او نے زیر لب ہنستے ہوئے کہا، میز پر کھانا چنا جا چکا تھا۔ کھانا بہت لذیذ اور صحت بخش تھا۔ میٹھی ڈش کی جگہ ہمیں ربڑی پیش کی گئی۔ ربڑی بہت مزے کی تھی اور میں داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ سی او نے کہا، یہ تو کچھ بھی نہیں۔ توپ خانے کے کمانڈر کو میٹھی ڈشیں بنانے بلکہ ایجاد کرنے میں کمال حاصل ہے۔ گولہ باری کے دوران بھی انہیں کوئی نہ کوئی نسخہ سوجھ ہی جاتا ہے۔ ایک بار انہوں نے ہمیں جوہر کے پانی سے تیار کی ہوئی کھیر کھلائی۔ اس میں نہ دودھ کا پتہ چل رہا تھا نہ چاولوں کا، بلکہ وہ سرے سے کھیر تھی ہی نہیں، لیکن اس کے باوجود میٹھی تھی۔ تب ہمیں جس قسم کی صورتحال کا سامنا تھا، اس میں یہی غنیمت تھی۔ ایک اور مرتبہ ان حضرات نے ہمیں ایسے موقع پر جب زور و شور سے گولہ باری ہو رہی تھی، گاڑی اور میٹھی چائے پلائی، اور مجھے یہ کہنے میں باک نہیں کہ اتنی اچھی چائے میں نے کبھی نہیں پی۔ توپ خانے کا کمانڈر خوش ہو کر مسکرایا تو اس کا چہرہ کھل اٹھا۔ پھر اس نے پوری روداد سنائی کہ حملے کے دوران کس طرح ان سب نے یہ سیکھا کہ کھانے پینے کے لیے جہاں سے جو مل جائے اس پر گزارا کرنا چاہیے۔ وہ بلا تکلف جوڑوں کا پانی پی جاتے۔ ان کی اس حرکت سے ڈاکٹر اکثر گھبرا جاتا اور کبھی کبھی جھنجھلاہٹ محسوس کرتا۔ نوجوان ڈاکٹر نے جو میرے ساتھ بیٹھا تھا توپ خانے کے کمانڈر سے بات سے اتفاق کیا۔ ڈاکٹر نے کہا، جنگ کے دوران بٹالین کے جوان اور افسر جس طرح کھاتے پیتے رہے وہ واقعی حیرت انگیز تھا۔ میں بیٹھا پریشان ہوتا رہا کہ ان بے اعتدالیوں کا جانے کیا انجام ہوگا، لیکن کسی کو کچھ ہوا ہی نہیں۔ جو سپاہی لڑنے مرنے کا تہیہ کر کے میدان میں اترے، وہ ڈاکٹروں کے لیے ایک مکمل معمہ ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ حفظان صحت کے موٹے موٹے اصولوں تک پرواہ نہیں کرتا، مگر اس کا کچھ نہیں بگڑتا۔